वो कोरोना का चैलेंज हो या ग्लोबल रिसेशन का चैलेंज हो, उसको बेहतर अंदाज में टैकल कर रहा था, जिसे बैनुल अक़वामी इदारे जिसकी मईशत को अपग्रेड कर रहे थे। आज तकरीबन 2 माह के अंदर अंदर सूरत हाल उसके बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुकी है, और बड़ा अफसोस से ये कहना पड़ता है, क्योंकि ये सब हमारा मुल्क है, हमारे कोई असासे बाहर नहीं है, हमारी कोई जायदादें बाहर नहीं है। तो जिन लोगों का सब कुछ इस मुल्क में है, जो इस मुल्क की मईशत के साथ हो रहा है, वो उसको बड़ी तशवीश की नज़र से देखते हैं। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आज डॉलर जो है वो एक दिन के अंदर 2 रुपये 85 पैसे महंगा हुआ, यानी कि हमारा रुपया 2 रुपये 85 पैसे जो है वो कमजोर हुआ। और पिछले चंद दिन के अंदर, तो 3 दिन के अंदर रुपए की मूवमेंट 6 रुपए हुई है। टोटल 6 रुपए के करीब डॉलर के अगेंस्ट रुपए की मूवमेंट हुई है। और ये जो सारी सूरत हाल है, ये ऐसे ही नहीं पैदा हो गई। ये जब हुकूमत आई तो पहले 30 से 40 दिन अभाम में गुजारे, इन्होंने कोई फैसला साजी नहीं की, और उसके बाद एक महंगाई की लहर। हर चीज का इलाज इनके पास एक ही है कि बस कीमत बढ़ा दो। बिजली है 7 रुपए बढ़ा दो, 7.5 रुपए। गैस है 45% बढ़ा दो। तेल है 60 रुपए लीटर बढ़ा दो। और लोड शेडिंग जो है वो 7,500 मेगावाट यौमिया 7,500 मेगावाट हो रही है। कल इनकी जो माशी टीम थी वो बैठी और उन्होंने कहा कि जी हमने अब फ्यूल खरीद लिया है। देखें, इस वक्त मईशत में एक बहुत बड़ा मसला ये है कि मंडियों को इस हुकूमत पे, इसकी क्रेडिबिलिटी पे कोई एतबार नहीं है। जो ये बात करते हैं वो झूठ साबित होती है। जब ये आए, इन्होंने कहा जी को 27 पावर प्लांट खराब थे पिछली हुकूमत में, हमने चला दिए, ठीक हो गए। और इन्होंने ईंधन नहीं लिया था, हमने ईंधन भी ले लिया, और अब 1 मई से लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी। मैं तब भी कहता था कि ये झूठ बोल रहे हैं। 27 पावर प्लांट तो हुकूमत पाकिस्तान की मलकियत में कुल मिला के नहीं है, और ये ईंधन का भी मसला गलत बता रहे थे। और वही हुआ, 1 मई, आज जून का महीना आ गया और 7,500 मेगावाट यौमिया लोड शेडिंग है। अब भी झूठ बोल रहे हैं, अब भी लोगों को हकीकत नहीं बता रहे कि लोड शेडिंग क्यों हो रही है। लोड शेडिंग इस वजह से हो रही है कि इनके अपने हाथ के लगाए हुए प्लांट इंपोर्टेड ईंधन पे जो चलते थे, इन्होंने खुद जानबूझ के उनको 25% जनरेशन कैपेसिटी, यानी 25% जो उनकी पैदावार है उस पे चला रहे हैं। क्यों? क्योंकि इन्हें पता है कि जो इन्होंने इंपोर्टेड ईंधन पे प्लांट लगाए थे, अगर वो चलेंगे पूरा तो बिजली मजीद महंगी करनी पड़ जाएगी। ये जो भी 7.5 रुपए की बात कर रहे हैं, इसके अलावा और महंगी करनी पड़ जाएगी। इस वजह से लोड शेडिंग हो रही है। और ये जो कह रहे हैं कि जी अब हमने ईंधन खरीद लिया 2 माह के बाद, 2.5 माह के बाद, और अब नहीं होगी, ऐसी भी कोई बात नहीं है। इस वक्त काम दुआओं पे चल रहा है। ये दुआ कर रहे हैं कि बारिश हो जाए, या हमारे जो डैम है उसमें पानी की तरसील बढ़ जाए, और फिर हमारी जो लोड शेडिंग है वो कुदरती तौर के ऊपर कम हो जाए, क्योंकि डिमांड कम हो जाएगी। कल इनके एक वजीर ने यह भी कहा कि जी 1 मेगावाट ऐड नहीं किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने दौर में। मैं उन्हें बताना चाहता हूं कि 5600 मेगावाट 3.5 साल में जनरेशन कैपेसिटी ऐड हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में, और 5500 मेगावाट तरसीली निजाम में ऐड हुआ है। लेकिन इस वक्त मसला तो जनरेशन कैपेसिटी का है ही नहीं, ना ही तरसील की कैपेसिटी का है। मसला तो यह है कि जो प्लांट आपने खुद लगाए थे पिछले दौर में, जिसके फीते काटे थे आपने, और कहा था हमने लोड शेडिंग खत्म की, अगर आज उन्हें चलाएं, क्योंकि वो इंपोर्टेड ईंधन पे चलते हैं, तो बिजली बहुत महंगी बनाते हैं। वो वक्त था अपने लोकल फ्यूल पे बिजली के घर लगाने का, वो वक्त था डैम बनाने का, जिस वक्त आपने जल्दबाजी की और बगैर सोचे समझे वो मंसूबे लगाए, और आज पूरी कौम को उसकी कीमत लोड शेडिंग की सूरत में भी अदा करनी पड़ रही है, और महंगी बिजली की कीमत में भी अदा करनी पड़ रही है। अगर हमारी प्लानिंग में फुकदान होता तो हमारे 3.5 साल में भी लोड शेडिंग होती। जैसे आज लोड शेडिंग हो रही है, इसका तस्वर भी नहीं था हमारे दौर के अंदर। तो ये तो मामला हो गया पावर के ऊपर। और आप ये देखेंगे इस वक्त बिजाई चल रही है, और किसान बेचारा जो है, ना उसके पास ट्यूबवेल चलाने के लिए बिजली है, और डीजल जो है उसके नर्क 60 रुपए लीटर बढ़ा दिए गए हैं, वो भी बहुत महंगा है। तो इस तरह तो खुदा न खास्ता खुराक का मसला आ सकता है पाकिस्तान के अंदर। इसी तरह अगर आप देखें तो मंडियों की भी यही सूरत हाल है कि आपका रुपया जो है वो पिछले 55 दिन के अंदर 23 रुपए वो अपनी कदर खो बैठा है। 55 दिन के अंदर 23 रुपए वो रुपया अपनी कदर खो बैठा है। मिफ्ता इस्माइल साहब हमें गिनवा रहे हैं कि जी 1600 अरब रुपए देने हैं। भाई 2200 अरब तो टोटल आपके गर्दिशी कर्जे हैं, 2200-2300 अरब। 1600 अरब आपने किसको देने हैं?
پاور سیکٹر کو. جو پاور سیکٹر ایندھن کے لیے جو پاور پلانٹس چلتے ہیں ان کی کبھی بھی پیمنٹ ڈیلے نہیں ہوئی, ان کو ہمیشہ پیمنٹ دی گئی ہے. تو اس لیے ابھی بھی قوم سے جھوٹ بولا جا رہا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ منڈیاں رسپونڈ نہیں کر رہی, کیونکہ موجودہ حکومت کی منڈیوں کے اندر بھی, جس طرح باقی عوام کے اندر, منڈیاں بھی اسی عوام سے نکلتی ہیں, جس طرح باقی عوام ان کی کسی بات پہ یقین نہیں کرتی, آج منڈیاں ان کی بات پہ یقین نہیں کر رہی. اور آپ یقین مانیں کہ معاشی ٹیم اس دن ناکام ہو جاتی ہیں جب منڈیاں آپ کو سنجیدہ نہیں لیتی, اور ان کو منڈیاں سنجیدہ نہیں لے رہی. اور کتنا ہمیں ثبوت چاہیے. آپ کے یورو بانڈز دیکھیں, چلیں یہ تو ہمارا روپیہ ہے نا جو انٹرنل کرنسی ہے, آپ کے یورو بانڈز جو ہیں وہ 30% ان کی ییلڈ چلی گئی ہے, جو ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے 6% تھی. یہ عالمی منڈیوں کا حال ہے. عالمی ادارے, ہم نہیں کہہ رہے, عالمی ادارہ موڈیز انٹرنیشنل نے آپ کی معیشت کو, جو پچھلے 2 مہینے کی کارکردگی ہے, پاکستان کو مستحکم سے منفی لے گئے ہیں اس کی ریٹنگ کو. آپ سوچیں کہ واپڈا جو ہے وہ بانڈ فلوٹ کرتا ہے اور اس کے لیے اسے فائنینسنگ چاہیے, اور وہ ڈیم بنا رہے ہیں جس کے لیے جو پانی کی ہماری سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہے, جو ہمیں لوکل ایندھن کی نحوست سے نجات دلائے گا, اس کے لیے فائنینسنگ ریز کرنا مشکل ہو جائے گی. تو جس طرح ملک کی نیشنل سیکیورٹی کو داؤ پہ لگایا گیا پاکستان کی خودداری بیچ کے اقتدار میں آنے کے لیے, اسی طرح ملک کی توانائی کی سیکیورٹی اور ملک کی معاشی سیکیورٹی بھی آج خطرے میں ہے. اور اگر جتنی جلدی ہو سکے عام انتخابات کی طرف جا کے استحکام اس ملک کو نہ دیا گیا تو بہت دیر ہو جائے گی. ایک وقت آتا ہے کہ آپ کے پالیسی ٹولز ان ایفیکٹو ہو جاتے ہیں خدا نخواستہ. تو بجائے کہ یہ بچگانہ ضد کریں, غیر سنجیدہ بیان دیں. اب دیکھیں جی, پہلے تو ابہام پیدا کیا 50 دن کے اندر, اور پھر معیشت کو ایک کرائسس میں لے گئے, پھر کرائسس سے معیشت کو نکالنے کے لیے ہر چیز کی قیمتیں بڑھانا شروع کر دی. اب جس سطح کی یہ قیمتیں بڑھا رہے ہیں اور اکٹھی بڑھا رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو آپ کی جو اگلے سال جو انفلیشن ریٹ ہے, جو آپ کا مہنگائی کی شرح ہے, وہ 13% سے 25 سے 30% پہ چلی جائے گی. اور ہمارے خیال میں جو اکانومی کا گروتھ ریٹ, جو ترقی کی شرح ہے, جو ہم 6% پہ چھوڑ کے گئے اور اس سے پہلے 5.5% سی, وہ صرف 2 یا 3% پہ آ جائے گی, اس سے بھی کم جا سکتی ہے. اور جو ہمارے انفلوز کے ہیں, پچھلے 1.5-2 ماہ سے $1 اس ملک میں نہیں آیا انفلوز کی صورت کے اندر, بلکہ باہر جا رہے ہیں ڈالر, اور وہ اس کی آپ کو کرنسی کے اندر ریفلیکشن نظر آ رہی ہے, کرنسی کے ریٹ کے اندر, وہ ایک علیحدہ صورتحال ہے. تو یہ جو جس طرح سیاست ہماری پیچیدہ ہو چکی ہے ان کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے, جس طریقے سے یہ اقتدار پہ قابض ہوئے, جس طریقے سے انہوں نے پاکستان کی خودداری بیچی, جو ریجیم چینج آپریشن ہوا, معیشت کی صورتحال بھی دن بدن سنجیدہ ہوتی جا رہی ہے. اور واضح نظر آ رہا ہے کہ جو یہ بات کرتے ہیں, اور آپ ان کی غیر سنجیدگی کی انتہا دیکھیں کہ وزیر اعظم نے آتے ساتھ پہلے دن بڑے دھڑلے سے اناؤنس کیا کہ ہم ہفتے کے روز بھی کام کریں گے اور محنت کریں گے اور یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. آج یہ خود کہہ رہے ہیں کہ نہیں, ہفتے کے روز چھوڑ کے جمعے کو بھی آدھا دن کرنا پڑے گا تاکہ توانائی بچائی جائے. یعنی کہ کوئی ایک سمت نہیں ہے ان کی, کوئی ایک ڈائریکشن نہیں ہے. اب بجٹ آنے والا ہے, اور یقیناً جس طرح انہوں نے عوام سے بدلہ لیا ہے بجلی کی قیمتوں میں, گیس کی قیمتوں میں, تیل کی قیمتوں میں, یقیناً یہ بجٹ میں بھی ایسا ہی کریں گے. کہاں عمران خان کی حکومت تھی جو ریلیف دینے کے بارے میں سوچتی تھی, جو ترقی کی شرح بڑھانے کے بارے میں سوچتی تھی, اور کہاں ان کی حکومت ہے جو ریلیف ختم کرنے کے بارے میں سارا دن سوچتی ہے, ترقی کی شرح کو نیچے لے جانے کے بارے میں سوچتی ہے, اور مہنگائی کی شرح کو اوپر لے جانے کے بارے میں سوچتی ہے. شرح سود آپ کی 2009 سے بھی اوپر جا چکی ہے, اور جو وہ معیشت کو بریک لگائے گی, اور اس کی بنیاد پہ جو مہنگائی کا اور بے روزگاری کا سیلاب آنے والا ہے. ایک اور بات انہوں نے کی کہ جی پاکستان تحریک انصاف کے دور میں جی اتنی بے روزگار ہو گئے اور اتنے لوگ غربت کے لیے, بالکل صاف جھوٹ. سرکاری اعداد و شمار کہتے ہیں کہ 18.5 لاکھ نوکریاں ہر سال پیدا ہوئی, اور یہ جو 6% کا ہم گروتھ ریٹ دے رہے تھے, اس میں 18.5 لاکھ سے بھی زیادہ نوکریاں سالانہ پیدا ہونی تھی, 25 لاکھ نوکری پیدا ہونی تھی. ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے کہ کرونا کے دوران بھی غربت کی جو ہے وہ کی شرح پاکستان میں نیچے گئی. تو خدا کا واسطہ ہے جھوٹ بولنا چھوڑ دیں, اور معیشت اگر نہیں سنبھالی جاتی تو مزید نقصان نہ کریں. آگے بہت نقصان ہو چکا ہے. اس 2 ماہ میں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ وہ 6% والی معیشت, وہ مستحکم معیشت جس کو عالمی ادارے جس کی تعریف کر رہے تھے, آج یہاں پہ صورتحال کھڑی ہے کہ نہ آپ کا روپیہ کہیں کھڑا ہو رہا ہے, مہنگائی کا ایک طوفان آ رہا ہے. اور اب جو انہوں نے اقدامات اٹھائے ہیں
ابہام پیدا کرنے کے بعد وہ ایک بے روزگاری کا بھی طوفان اس ملک میں لے آئیں گے اور آپ کی معاشی ترقی کو بہت نیچے لے کے چلے جائیں گے. آگے ہی آپ کی جو صنعت ہے وہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے کھڑی ہو گئی ہے. آگے ہی آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے آپ نے دیکھا کہ وہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے وہ کھڑی ہوتی جا رہی ہے. کسی کو گیس نہیں مل رہی, کسی کو بجلی نہیں مل رہی. کبھی پیٹرول, پہلے ڈیزل کی شارٹیج آ گئی تھی ان کے دور کے اندر, وہ ان سے قابو نہیں آیا. اب توانائی کی شارٹیج آ گئی ہے اور مہنگائی کا بحران آنے والا ہے. تو ہماری تو سمجھ سے باہر ہے کہ یہ اس کی سمت کیا ہے, ان کی منصوبہ بندی کیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ منصوبہ بندی کوئی نہیں ہے سوائے اس کے کہ روزانہ 6 وزیر آتے ہیں اور 6 مختلف جھوٹ بول کے عوام کے جا کے سو جاتے ہیں اور اگلے دن پھر اناؤنس کرتے ہیں کہ فلانی چیز کی قیمت بڑھا دی ہے. روزانہ کی بنیاد سے, آپ سب صحافی یہاں بیٹھے ہیں, میں آپ کو چیلنج, روزانہ کی بنیاد پہ معیشت کے محاذ سے کوئی غلط خبر, بری خبر ملتی ہے حکومت کو, اور ان کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا. ان 2 جماعتوں کے رہنماؤں کو ان کا تو سب کچھ باہر ہے. فرق تو ہماری جیسی جماعتوں کو پڑتا ہے جن کا سارا کچھ یہاں پہ ہے, جن کا جینا مرنا یہاں پہ ہے. تو میری ان سے گزارش ہے کہ فوری طور پہ عام انتخابات کی طرف جائیں, اور یہ ملک اب سیاسی عدم استحکام کے بعد معاشی بحران میں جس طرح داخل ہو گیا ہے, اس کو یہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے, یہ ہماری معیشت افورڈ نہیں کر سکتی. اور اگر یہ بحران مزید سنگین ہو گیا تو اٹ ول بی ٹو لیٹ, بہت دیر ہو جائے گی, پھر آپ کے پالیسی ٹولز انیفیکٹو ہو جاتے ہیں. فوری طور پہ اس وقت عام انتخابات کی طرف جانا چاہیے. واضح ہو گیا ہے کہ ان لوگوں کے پاس کوئی منصوبہ بندی نہیں اور یہ اناڑی لوگ ہیں, اور سوائے جھوٹ کے ان کے پاس اور کچھ نہیں ہے عوام کو بیچنے کے لیے. دن میں چاہے 6 مرتبہ پریس کانفرنس کریں یا 10 مرتبہ پریس کانفرنس کریں, اس ملک کی عوام کو اور معیشت میں اس ملک کی منڈیوں کو آپ کی کسی بات پہ کوئی اعتبار نہیں, اور آپ کی اہلیت کے اوپر بھی اب کسی کو کوئی شبہ نہیں رہ گیا کہ یہ نااہل ترین, نالائق ترین اور نکمی ترین حکومت تھی جس نے پاکستان کی سیاست اور معیشت جو ہے اور پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو کمپرومائز کیا ہے. جی سوال ہے. یہ بتائیے کہ کیا ایسی وجہ ہے کہ آپ عام جو پبلک ہے اس کو یہ سیٹسفائی نہیں کر سکے اپنی پرفارمنس کے حوالے سے, جو عام لوگ ہیں وہ آج بھی اس وجہ سے آپ سے ناراض ہیں کہ آپ کے دور میں بہت زیادہ مہنگائی تھی, یعنی چیزوں کی قیمتیں جو ہیں وہ 4 سے 500% بھی بڑھی ہیں, یہ تو اعلیٰ شمار بتاتے ہیں. اگر لوگ ہم سے اتنے پریشان ہیں تو پھر انتخابات سے فرار کیوں اختیار کر رہے ہیں؟ 12 جماعتیں مل کے ایک تحریک انصاف کا مقابلہ نہیں کر رہی ہیں. آج خبر آئی ہے کہ شاید یہ بائی الیکشنز میں بھی اکٹھے ایک کینڈیڈیٹ فیلڈ کریں گے عمران خان کے کینڈیڈیٹ کے اگینسٹ. بھائی اگر ہم اتنے ہی عوام ہم سے مایوس تھی تو پھر یہ گھوڑا ہے, یہ میدان ہے, اور ہر چیز کا حل ہے. یہ تو ایک بچگانہ ضد ہے ان کی کہ انتخابات نہیں کرانے. ابھی پیچھے کر کے ایک سروے آیا ہے جس میں 2/3 اکثریت عوام نے یہ کہا کہ عام انتخابات فوری ہونے چاہیے. تو اب عام انتخابات نہ کرانا ایک غیر جمہوری عمل بن چکا ہے, کیونکہ اوور ویلمنگ میجورٹی آپ کے ملک کی عام انتخابات جا رہی ہے, اور اب تو اس کا دستاویزی ثبوت بھی آ گیا ہے. تو اگر ہم سے یہ گھبراتے نہیں ہیں اور سمجھتے ہیں کہ عوام میں یہ لوگ بڑے مقبول ہیں, تو یہ 12 جماعتیں کٹھی ہو کے بھی ہمارا مقابلہ کریں نہ آ کے انتخابات میں. کیوں فرار اختیار کر رہے ہیں؟ ایک وزیر اعلیٰ بٹھایا ہوا ہے جس کے پاس عددی اکثریت ہے نہیں, وہ ہائی کورٹ کی تاریخوں پہ چل رہا ہے کہ ہائی کورٹ تاریخ دیتا ہے تو پتہ لگتا ہے کہ جی اب حمزہ شہباز صاحب جو ہیں وہ 10 دن اور وزیر اعلیٰ رہیں گے. ورنہ اگر ووٹوں پہ بات آ جائے, گنتی پہ بات آ جائے, تو گنتی ان کے پاس ہے نہیں. ایک ایسے شخص کو حزب اختلاف کا قائد بنایا ہوا ہے جو اعلانیہ کہتا ہے کہ میں نون لیگ سے اگلا الیکشن لڑوں گا. 85 جماعتوں والا شخص وزیر اعظم بنایا ہوا ہے. وزارت خزانہ اور وزارت توانائی سامنے چہرے کوئی اور ہیں جو ٹی وی پہ آتے ہیں, اور پیچھے سے جو لوگ چلا رہے ہیں وہ کوئی اور ہیں. تو ایسے تو نہیں حکومتیں چلتی. یہ ملک ہے, یہ کوئی مذاق نہیں ہے. بھائی بات یہ ہے کہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ میں آپ کو بتاتا ہوں. جی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ تو ہمارا معاہدہ جو تھا وہ 3 سال کے لیے تھا, وہ ستمبر میں ختم ہو رہا تھا. اور یہ جو جتنی اگر کڑی شرائط تھیں تو یہ ان 3 سال میں کیوں نہیں سامنے آئی؟ ہم نے ان 3 سال کے اندر 1 سال ایسا بھی گزارا کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں بھی ہم تھے اور ہم نے 1 روپے کا ٹیکس نہیں لگایا. 2019 سے لے کے اب تک گیس کی قیمت نہیں بڑھائی, اور بجلی کی قیمتیں بھی جو ہم نے بڑھائیں وہ اس طرح نہیں بڑھائیں جس طرح یہ بڑھا رہے ہیں کہ 47% اکٹھی بڑھا دیں, 60 روپے قیمت فیول کی قیمت بڑھا دیں. ان کی لگائے ہوئے پاور پلانٹس کی کیپیسٹی پیمنٹس کی وجہ سے ہم نے جو قیمتیں بڑھائی وہ بھی ہم سوچ سمجھ کے 50 پیسے بھی بڑھانی ہو تو 10 دفعہ سوچتے تھے کہ عوام کو ریلیف کیسے دینا ہے,
कैसे स्लैब बनाना है। इन्होंने तो जो स्लैब बनाए हैं उसमें जो जितनी कम बिजली इस्तेमाल करेगा उतना ज्यादा उसका रेट बढ़ रहा है, यानी वो प्रोग्रेसिव ही नहीं है। और आवाम के पास तो हम अभी भी जाने को तैयार है, आज भी जाने को तैयार है। हमारा एजेंडा बड़ा वाजे है, लोगों ने दोनों तरफें देखनी है। इनका भी ट्रेलर देख लिया है, भयानक ट्रेलर जो था, हमारी परफॉर्मेंस भी देख ली है, और आए ये घोड़ा है, ये मैदान है। देखें, तवानाई के बहरान के लिए इनके पास कोई मनसूबाबंदी नहीं है। मैंने आपको पहले बताया कि इस वक्त सिर्फ पावर डिवीजन में और पेट्रोलियम डिवीजन में बारिशों का इंतजार हो रहा है, दुआएं पड़ी जा रही हैं, और ये जो डैम्स हैं कि किसी तरह ग्लेशियर जल्दी मेल्ट हो जाए और इनमें पानी आ जाए। आपके प्लांट्स जनरेशन कैपेसिटी मुल्क में अवेलेबल है, वो नहीं चल रहे। मैंने आपको बताया कि इनके अपने लगाए गए इंपोर्टेड ईंधन के प्लांट इन्हीं के कहने पे 25% कैपेसिटी पे चल रहे हैं, क्योंकि इनका ये ख्याल है कि अगर वो फुल कैपेसिटी पे इस वक्त चलेंगे तो बहुत ज्यादा इनको देना पड़ेंगे, मजीद बिजली का बिल बढ़ जाएगा लोगों के लिए। और यही हम कहते थे पिछले इनके दौर में कि जिस वक्त ये इंपोर्टेड ईंधन पे प्लांट लगा रहे थे वो डैम्स बनाने का टाइम था, और वो वक्त था इस अपने जो लोकल आपके रिसोर्सेज हैं, लोकल कोयला है, उसके ऊपर अपना आप इन्हिसार करें। इन्होंने ये गलतियां की और आज इनके सामने ये आ गई हैं। बहरहाल इन चैलेंजेस को सामने रखते हुए, यही चैलेंजेस हमें भी थे, लेकिन हमने कभी इतनी नाकस मनसूबाबंदी नहीं की कि 7,500 मेगावाट की यौमिया लोड शेडिंग आए, बल्कि हम तो बिजली की कंजम्पशन बढ़ाने की स्कीमें देते थे। इंडस्ट्री को हमने कहा कि जी पिछले साल से ज्यादा जितनी बिजली इस्तेमाल करोगे उस पर 30% डिस्काउंट है। सर्दी आई तो हमने कहा पिछले साल से घरेलू सार्फिन भी जितनी ज्यादा बिजली इस्तेमाल करेंगे और कमर्शियल सार्फिन 30% उस पर डिस्काउंट है। 12.5 रुपए की हमने वो बिजली उनके लिए कर दी थी। 5 रुपए फी यूनिट हम बिजली का कम करके गए। अब ये सारा कुछ इनसे संभाला नहीं जा रहा, क्योंकि अनाड़ी लोग हैं और लोगों के सामने इनका असली चेहरा जो है वो सामने आ गया है। जितनी जल्दी आम इंतखाबात की तरफ जाया जाएगा उतनी जल्दी ये मईशत बचेगी। मैं आपको बता रहा हूं, इनका इस मुल्क में कोई स्टेक नहीं है। जिन लोगों का इस मुल्क में स्टेक है, हम सबका सफर हम करेंगे। ये लोग अपना सूटकेस बांधेंगे, एक एवन फील्ड चला जाएगा, दूसरा सरे महल चला जाएगा, वहां जाके अरबों डॉलर ये एंजॉय करेंगे। जिन लोगों ने यहां रहना है, जिनके बच्चों ने यहां रहना है, उन लोगों के लिए ये इस वक्त लम्हा फिक्रिया है, और इस वक्त अब ये मुल्क मजीद माशी आदम इस्तेकामत होगी। प्राइम मिनिस्टर हाउस पे, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस पे एक सेमिनार हो रहा है मईशत के ऊपर, बजट के ऊपर। तो ये बताइएगा, हुकूमत तो इमरजेंसी लगा के बैठी है मईशत, तहरीक-ए-इंसाफ की इनपुट तब होगी जब तहरीक-ए-इंसाफ असम्बली को, आप असम्बलियों में नहीं मुतालबा कर रहे हैं, क्या सोल्यूशन क्या है फिर? आप इलेक्शन के अलावा क्या रास्ता? देखें, इलेक्शन के अलावा कोई और रास्ता नहीं है। इलेक्शन के अलावा कोई और रास्ता नहीं है, क्योंकि ये तो देखें ना, एक माइनॉरिटी पार्टी का वजीर आजम बना हुआ है। जिस तरीके से वो वजीर आजम बना है, जो सिंध हाउस में होता रहा वो आपके सामने है, जो पंजाब में होता रहा वो आपके सामने है। पंजाब में जिस अमल के जरिए वजीर आला एक मुंतखब हुए, जैसा भी वो अमल था, उस अमल को भी, उसमें से भी वो भी इनफ्रैक्चुअस हो चुका है कि कोर्ट ने कह दिया कि जी उसमें से तो 25 लोग डिस्क्वालीफाई हो गए और उनका बाई इलेक्शन होने जा रहा है, वो बंदा फिर भी वजीर आला बना हुआ है। तो ये तो कॉमेडी शो चल रहा है। और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि मुल्क की मईशत, ये मुल्क ये कोई मजाक नहीं है जिस तरह ये मुल्क को गैर संजीदा तरीके से चला रहे हैं। ये अगर हुकूमत कोई प्राइवेट कंपनी होती तो अब तक तो इनको फायर कर दिया गया होता, एक हफ्ते से भी ज्यादा, एक हफ्ते के अंदर अंदर। पर ये अभी भी हमारे ऊपर मुसल्लत होकर बैठे हैं और अभी पता नहीं कितना और इन्होंने नुकसान कर दिया। कोई इम्कान क्या असेंबली में वापस? कोई इम्कान है? कोई राब्ते हो रहे हैं? कोई राब्ते नहीं हो रहे, कोई ऐसा इम्कान नहीं है, कोई ऐसा इम्कान नहीं है और कोई राब्ते नहीं हो रहे। इस वक्त अगली क़यादत इस मुल्क की कौन करेगा, मामलात को कौन संभालेगा, उसका फैसला सिर्फ एक तबका करेगा और वो आम आवाम है। इसके अलावा कोई और नहीं करेगा। बाहर जा रहे नहीं, बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हर पार्टी के अंदर एक जमहूरी डिबेट होती है। हमारी पार्टियां कोई इनकी तरह शाहाना किस्म की एक फैमिली तो नहीं कि वहां से गर्दन का इशारा और सारे आगे सर झुका दें, लेकिन इसके बावजूद आप सबके सामने एलानिया 135 इस्तीफे हमने दिए हैं और उन इस्तीफों को कासिम सूरी डिप्टी स्पीकर साहब ने मंजूर भी किया, जो कि लीगली उनकी वैलिड है रूलिंग। बिल्कुल ना बढ़ता। अगर तहरीक इंसाफ होती, मैं आपको पूरे दावे से कहता हूँ 6% हम ग्रोथ के ऊपर होते, आज बिल्कुल ना ये डॉलर बढ़ता और हम इस्तेकाम के साथ तरक्की की रफ्तार तय कर रहे होते और हालात बेहतर हो रहे होते। ये सारा कुछ जो हुआ है, नंबर 1
سیاسی عدم استحکام سے شروع ہوا جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ٹیبل ہوا, تب سے لے کے اب تک آپ کے 35% ریزروز کم ہو چکے ہیں, تب سے لے کے اب تک آ چکے ہیں. اگر ہم یہاں پہ موجود ہوتے تو ایسی کوئی چیز نہیں ہونی تھی, سیاسی استحکام بھی ہوتا اور معاشی استحکام بھی ہوتا, اور ہم اگلے سال 6% سے بڑھ کے 7%, 8% معاشی ترقی کا سفر طے کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اس وقت تو خیر اب معاملات آپ کے سامنے ہیں. بہت شکریہ.